إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ توبہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ انما یعمر مساجد اللہ، حقیقی معنوں میں اللہ کے گھروں کو اور اللہ کے مسجدوں کو وہ لوگ آباد رکھتے ہیں جو اللہ پر اور یوم آخرت پہ ایمان رکھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں، اور اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرا کرتے. فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین، تو یقین ہے کہ یہی لوگ اللہ کے پاس ہدایت یافتہ کہلائیں گے، اور ایسے لوگوں کا شمار اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ہدایت یافتہ لوگوں میں ہوگا. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو لوگ مسجدوں کو تعمیر کرتے ہیں، مسجدوں کو آباد رکھتے ہیں، مسجدوں کو اپنی عبادتوں سے معمور کرتے ہیں، ان کے ایمان کی اور صاحب ایمان ہونے کی گواہی دی ہے کہ جو لوگ اپنی زندگیوں میں مسجدوں کی عظمت، مسجدوں کا احترام، مسجدوں کی تعظیم کرتے ہیں، انہیں آباد رکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور تعمیر مساجد میں دلچسپی لیتے ہیں، تو یہ ان کے دل میں پائے جانے والے ایمان کی دلیل ہے. حدیث میں بھی پیارے نبی نے ایسی ہی بات ارشاد فرمائی، جب آپ نے ایک حدیث میں فرمایا اذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان، جب کسی شخص کو دیکھو بار بار مسجد جا رہا ہے، مسجد جانے کے بہانے ڈھونڈتا ہے، نماز کے لیے مسجد جاتا ہے، قرآن پڑھنے کے لیے مسجد جاتا ہے، ذکر کرنے کے لیے مسجد جاتا ہے، سکون پانے کے لیے مسجد جاتا ہے، مسجد سے اس کا رشتہ بہت گہرا ہے، کہا جب دیکھو کسی شخص کو بار بار مسجد جاتا ہے اور مسجد کی نگہداشت کرتا ہے، فشہدو لہ بالایمان، اس کے صاحب ایمان ہونے کی گواہی دے دو. اس کا ایمان ہے جو اسے مسجد لے جا رہا ہے، اس کا ایمان ہے جو اسے مسجد کی طرف ڈھکیل رہا ہے، اس کا ایمان ہے جو اسے مسجد کے معاملات میں دلچسپی لینے پر ابھار رہا ہے. حضرات، بہت ساری بشارتیں، بہت ساری خوشخبریاں ایسی ہیں جو ایک مومن کو مسجد کے حوالے سے سنائی گئی ہیں. ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں بشر المشائین فی الظلم الى المساجد بالنور التام یوم القیامہ، جو لوگ تاریکیوں کے باوجود، تاریکیوں کا مقابلہ کرتے ہوئے بکثرت مسجد کی جانب چل کر جایا کرتے ہیں، انہیں روز قیامت مکمل نور کی بشارت سنا دو کہ اللہ کی عبادت کے لیے اللہ کے گھر کو
تم تاریکیوں میں دنیا میں جایا کرتے تھے، اس کے مقابلے میں آخرت کی، روز محشر کی روشنی، روز محشر کا نور اور مکمل نور تمہیں ملے گا۔ عہد نبوت میں صحابہ کہتے ہیں کہ ایک انصاری صحابی تھے جن کا گھر مسجد نبوی میں، جتنے نمازی نماز پڑھتے تھے سب سے زیادہ مسجد سے انہی کا گھر دور تھا، لیکن کمال کی بات یہ تھی پانچوں نمازوں میں پیدل آتے تھے، بر وقت آتے تھے، کبھی کوئی نماز ان سے چوکتی نہ تھی، چھوٹتی نہ تھی۔ صحابہ کو ان کی حال پہ رحم آیا کہ دن میں پانچ ٹیم اتنی دور سے چل کے آتے ہیں، چل کے جاتے ہیں۔ کسی نے مشورہ دیتے ہوئے کہا، بھائی کیا ہی اچھا ہوگا اگر کوئی سواری خرید لیں آپ؟ وہ کہنے لگے، نہیں، میں نہیں چاہتا کہ میرا گھر مسجد کے بازو ہو، میرا گھر مسجد کے کنارے ہو، مجھے یہ پسند نہیں ہے۔ بس صحابہ کو اس جملے سے تشویش ہو گئی کہ میں نہیں چاہتا کہ میرا گھر مسجد کے بازو ہو، مسجد کے پہلو میں ہو۔ ایک شکایت کے طور پر بات پیارے نبی تک پہنچی، پیارے نبی نے بلا کے پوچھا کہ پتہ چلا تم نے ایسی بات کہی ہے، کیا سبب ہے ایسی بات؟ جو صحابی نے کہا، اللہ کے نبی، میری یہ نیت ہے، میرا یہ ارادہ ہے، اتنی دور سے جو پانچ ٹائم آتا ہوں جاتا ہوں، میں یہ چاہتا ہوں کہ قدم قدم پہ مجھے نیکیاں لکھی جائیں، قدم قدم پہ میرے گناہ معاف ہوں۔ اس جذبے سے میں نے کہا تھا کہ میرا گھر مسجد کے بازو ہو، میں نہیں چاہتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، آتاک اللہ ذلک کلہ، جتنے عظیم اجر و ثواب کی تم نے نیت کی، ارادہ کیا، جاؤ اللہ تمہیں وہ سارا اجر و ثواب دے دے، وہ سارے گناہ اللہ تعالیٰ تمہارے جو ہے معاف فرما دے۔ تو اس طرح حضرات، ایک صاحب ایمان کے لیے مسجد بڑی بشارتوں کا مقام ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد آنے والے ہر نمازی کو اللہ کا مہمان قرار دیا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ میزبان ہے، اللہ کے گھر کو جا رہے ہو، ذرا تصور کر لو کہ اللہ ہمارا میزبان ہے اور ہم اللہ کے مہمان بننے جا رہے ہیں۔ جب مسجد کی طرف قدم اٹھتے ہیں، جب نمازوں کے لیے ہم مسجد کا رخ کر رہے ہیں، ذرا سوچ لو کہ ہم کس کے مہمان بن رہے ہیں۔ من غدا الى المسجد او راح اعد الله له نزلا كلما غدا او راح، آدمی صبح مسجد جائے، شام مسجد جائے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے مہمان نوازی کا سامان کرتا ہے۔ کہاں کرتا ہے؟ جنت الفردوس میں، جنت الفردوس میں وہ مہمان نوازی ہوگی۔ تو مسجد آنے والے کی حیثیت اللہ کے مہمان کی ہے۔ اللہ رب العالمین اخلاص کے ساتھ مسجد آنے والے ہر مسلمان کا میزبان ہے، اور یہ میزبانی روز قیامت جنت الفردوس اور اس کی نعمتوں کی شکل میں ہوا کرے گی۔ مسجد حاضری دے کر یہاں آواز و نصیحت کی جو باتیں ہوتی ہیں، درس جو ہوتے ہیں، علم کے حلقے جو ہوتے ہیں، درس قرآن کبھی ہوتا ہے، درس حدیث کبھی ہوتا ہے، لوگ آواز و نصیحت اور درود سننے کے لیے جو جمع ہوتے ہیں، اکٹھا ہوتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسی مجلس جو قرآن اور حدیث کے حوالے سے، مسجد میں کوئی بھی مجلس جمع ہوتی ہے، اللہ کا فیضان رحمت ہوتا ہے ایسی مجلس پر، ملائکہ ڈھانپ لیتے ہیں ایسی مجلس کو، آسمان سے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے ایسی مجلس پر، سکینت نازل ہوتی ہے۔ سکینت کسے بولتے ہیں؟ ایک روحانی سکون، ایک قلبی اطمینان، ایک باطن کی راحت، چین، سکون ملتا ہے۔ وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةِ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةِ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ۔ جو لوگ بھی اللہ کے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں، اللہ کی کتاب کے پڑھنے پڑھانے کو لے کر آسمان سے سکینت کا نزول ہوتا ہے، فرشتے ایسی مجلس کو گھیر ڈھانپ لیتے ہیں، اور اللہ ایسی مجلس کا تذکرہ اپنے پاس ملائے اعلیٰ کے فرشتوں کے سامنے کرتا ہے۔
الغرض دنیا اور آخرت کی بہت ساری سعادتیں ہیں، دنیا اور آخرت کی بہت ساری سرخرویاں ہیں، دنیا اور آخرت کی بہت ساری کامرانیاں ہیں، دنیا اور آخرت کے بہت سارے اعزازات ہیں جو یہ مسجد ہمیں عطا کرتی ہے. ورجل قلبه معلق بالمساجد، حشر کی عدالت میں جب سورج سروں پر ہوگا، ساری مخلوق پسینے میں شرابور ہوگی، سائے کی تلاش ہوگی. اللہ اکبر. آج گرمی کا جب موسم ہوتا ہے، دھوپ سے ہم گزرتے ہیں، کس قدر بے چین ہو جاتے ہیں کہ کوئی سایہ دار درخت مل جائے، کسی دیوار کا سایہ نصیب ہو جائے. روز قیامت جب سورج سروں پر ہوگا، اور اس وقت کہا جن خوش نصیبوں کو اللہ کے عرش کا خصوصی سایہ ملے گا، اس میں ایک سعادت مند وہ بھی ہے کہ رجل قلبه معلق بالمساجد، وہ شخص جس کا دل مسجدوں سے اٹکا ہوا ہے، مسجد کا خادم ہے، مسجد کا خدمت گزار ہے، بارہا مسجد کے کاموں میں آگے بڑھ کر دلچسپی لیتا ہے، اور نماز وقت سے پہلے مسجد آ جاتا ہے، سب سے پہلے آتا ہے، سب سے آخری جاتا ہے، دیکھنے والوں کو اس کا تعلق مسجد سے صاف طور پہ نظر آتا ہے. کہا ورجل قلبه معلق بالمساجد. حضرات، ان مسجدوں کے حوالے سے کچھ آداب ہیں جن کا لحاظ رکھنا بہت ضروری ہے. آج ہمارے معاشرے میں مسجدوں کی بے حرمتی ہوتی بھی نظر آتی ہے، لوگ بے ادبی کا معاملہ مسجد کے ساتھ کرتے ہیں، جان کر بھی یا کبھی انجانے میں. اس لیے آداب مسجد کا لحاظ بہت ضروری ہے. قرآن مجید نے کہا، ایک پہلا ادب کہا کہ مسجد جاؤ تو اہتمام سے جاؤ، اہتمام سے جاؤ، پاک صاف ہو کر جاؤ، پاکیزہ لباس پہن کر جاؤ، خوشبو لگا کر جاؤ، عطر لگا کر جاؤ. ارے اللہ کے دربار میں ہم جا رہے ہیں، کسی بڑے انسان کے پاس جانا ہو، کسی منصب دار کے پاس جانا ہو، کسی عہدے دار کے پاس جانا ہو، کتنا اہتمام نہیں کرتے ہم، کتنی تیاری نہیں کرتے ہم. اللہ کے گھر کو جا رہے ہو، اللہ کے مہمان بن کے جا رہے ہو، تو جاتے ہوئے وہ اہتمام دکھنا چاہیے. اللہ نے کہا قرآن مجید کے اندر، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے اولاد آدم مسجد جاتے ہوئے زینت کو اپنایا کرو. زینت کیا؟ یہی پاکیزہ لباس، پاکیزہ کپڑے، اچھا لباس، خوشبو، عطر وغیرہ وغیرہ. خذوا زینتکم عند کل مسجد، یہ اچھی بات نہیں کہ میرا جو ہے سونے کا نیند کا لباس الگ ہے، صبح اٹھا اور اسی نیند کے لباس میں آ گیا. میں کام کر رہا ہوں اور کام کا لباس جس میں خون کے چھینٹے اڑے ہوئے ہیں، اور سیدھا اسی خونی خون کے چھینٹوں کے ساتھ اسی قمیص میں مسجد میں آ جا رہا ہوں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کے زمانے میں لباس کی قلت تھی، غربت کا دور تھا، صحابہ جس لباس میں سوتے تھے اسی لباس میں حاضری بھی دیتے تھے. لیکن احادیث میں یہ پتہ چلتا ہے کہ جب صحابہ کے پاس فراوانی آئی، خوشحالی آئی، مال آیا، تو مسجد آتے ہوئے اچھے لباس کا اہتمام باقاعدہ ہونے لگا. تو لہذا مسجد آتے ہوئے پاک صاف ہو کر پاکیزہ لباس پہن کر آنا چاہیے. ایسا اچھی بات نہیں کہ جو نیند کا لباس ہوتا ہے، نیند کے لباس میں اٹھ کے سیدھے چلے آئے. نماز فجر میں عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے، نیند کے لباس میں ویسے ہی حاضری ہم دے دیتے ہیں، جو کہ زیادہ اچھی بات نہیں ہے. اسی طرح سے حضرات، مسجد جب بھی ہم آئیں، یہ تحیت المسجد کا اہتمام ہونا چاہیے. دو رکعت نماز کا حق ہر مسجد رکھتی ہے. ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، پیارے نبی نے فرمایا، جب بھی تم میں سے کوئی شخص مسجد آئے، بیٹھنے سے پہلے دو رکعت نماز ضرور پڑھے. یہ ایسی سنت ہے، ہمارے معاشرے میں اس سنت کا اہتمام کرنے والے بہت کم نظر آتے ہیں. بلاد عرب میں ہم نے دیکھا، عرب اس سنت کا بہت اہتمام کرتے ہیں. کسی بھی مسجد میں جائیں، بیٹھنے سے پہلے دو رکعت تحیت المسجد پڑھتے ہیں. اور یہ اتنی اہم سنت ہے، اہل علم نے کہا جو ممنوع اوقات ہیں، جن اوقات میں نفل نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے، اگر ان اوقات میں تحیت المسجد کی بات آ جائے تو پڑھی جائے گی. جیسے حکم ہے کہ فجر بعد کوئی نماز نہیں جب تک کہ سورج طلوع نہ ہو جائے.
عصر بعد کوئی نماز نہیں جب تک کہ سورج غروب نہ ہو جائے. ہم نے فجر پڑھ لی, فجر پڑھنے کے بعد طلوع آفتاب سے پہلے کسی اور مسجد میں جانا ہو گیا, ہم نے عصر پڑھ لی, عصر بعد کسی اور مسجد میں اچانک جانا ہو گیا, تو یہ سمجھ کر کے عصر بعد اور فجر بعد نفل پڑھنے سے منع کیا گیا ہے, تحیت المسجد چھوڑیں گے ہم؟ اہل علم کہتے ہیں کہ نہیں, تحیت المسجد کا خصوصی حکم ہے, اس لیے ممنوع اوقات میں بھی تحیت المسجد کا اہتمام ہونا چاہیے. ہاں تاہم اس میں یہ بات یاد رکھیے کہ تحیت المسجد یہ ایسے اوقات کی نماز ہے جن اوقات میں کہ کوئی نماز نہیں. ظہر میں آپ آتے ہیں, ظہر میں سنت ہے تو ڈائریکٹ سنت پڑھیے, اس کی حیثیت سنت کی بھی ہے, تحیت المسجد کی بھی ہے. ظہر میں ہم آئیں پہلے تحیت المسجد پڑھیں پھر سنت پڑھیں, یہ صحیح نہیں ہے. جب سنت جس وقت سنت پہلے سے سنت کا حکم ہے وہاں ڈائریکٹ سنت پڑھیں گے, اس کی حیثیت تحیت المسجد کی بھی ہو جائے گی. جن اوقات میں نماز نہیں ان اوقات میں ہم صبح 11 بجے آپ مسجد میں داخل ہو رہے ہیں, دوپہر 3 بجے آپ مسجد میں داخل ہو رہے ہیں, ہاں قرآن پڑھنے کے لیے کسی بھی کام کے لیے, تو اس کا اہتمام ہونا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تحیت المسجد پڑھے بغیر بیٹھے ہوئے شخص کو اٹھایا, اٹھو تحیت المسجد پڑھو. سلیک الغطفانی رضی اللہ عنہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں, سیدھے آئے صحابی, یہ سمجھ کر کے خطبہ شروع ہو گیا ہے, بیٹھ گئے. آپ نے بیٹھے ہوئے صحابی سے ممبر سے کہا کہ اٹھو, اٹھو, اٹھ کے 2 رکعت نماز پڑھو اور نماز پڑھ کے بیٹھو. البتہ بعض روایتوں میں یہ جو آتا ہے کہ ان کی نماز پڑھنے تک پیارے نبی نے اپنا خطبہ رکا دیا, یہ بات صحیح روایتوں سے ثابت نہیں ہے. مسجد جب ہم آتے ہیں, مسجد کی پاکی صفائی کا لحاظ رکھنا یہ ہر مصلی کا فرض ہے, ہر مصلی کی ذمہ داری ہے. مسجد میں جو بھی کچرا ہمیں دکھتا ہے, یعنی کہ اس کو پاک کرنا, اس کو نکالنا, اس کو صاف کرنا مؤذن کا کام ہے, خادموں کا کام ہے؟ نہیں, ہر صاحب ایمان کا کام ہے. اللہ کا گھر ہے یہ, کہیں بھی کوئی بھی چیز نظر آتی ہے جو مسجد کے شایان شان نہیں, خود اٹھائیے, اٹھا کے باہر کیجئے. پیارے نبی نے فرمایا, عُرِضَتْ عَلَيَّ اُجُورُ اُمَّتِي حَتَّى الْقَذَاءَ يُخْرِجُهَا الرَّجُلُ مِنَ الْمَسْجِدِ. اللہ تعالیٰ نے مجھے میری امت کے وہ اعمال دکھائے جو اعمال بہت زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہیں, تو پیارے نبی فرماتے ہیں میں نے دیکھا ان اعمال میں وہ کچرا بھی, وہ کچرا بھی جسے آدمی مسجد سے نکال دیا کرتا ہے. مسجد کی خدمت میرے بھائی, ہم اپنے گھر میں بہت بڑے سوکار ہوں گے, ہم اپنے بنگلے میں بہت بڑے منصبدار ہوں گے, مسجد میں ہم سب رب کے غلام بن کے آتے ہیں, اس کا ثبوت اپنی عاجزی سے بھی دینا چاہیے. پروردگارہ ہم تیرے گھر کے خادم ہیں, قبلے کی دیوار پر بلغم لگا ہے, اتنے کتنے صحابہ موجود تھے, پیارے نبی نے آرڈر نہیں دیا اٹھو صاف کرو, بنفس نفیس تشریف لے گئے پیارے نبی, اپنے ہاتھ سے پیارے نبی نے اس بلغم کو صاف کیا. کتنی بڑی بات ہے دیکھیے. اور اللہ کے بندے کیسے کیسے ہوتے ہیں. ایک صاحب نے ہم سے کہا فون پہ, کہا کہ دیکھیے ہمارا تال, اور وہ کہنے لگے کہ میں یہ جو آپ سے پوچھ رہا ہوں بس اس لیے پوچھ رہا ہوں, ریاکاری مقصود نہیں, آپ مجھے جانتے نہیں, میں آپ کو جانتا, میں آپ کو جانتا ہوں, آپ مجھے جانتے نہیں, ریاکاری مقصود نہیں ہے, میں اپنا طرز عمل کہاں تک درست ہے میں اس کے لیے آپ سے ایک رائے لے رہا ہوں. کہا کیا ہے؟ کہا میرا تعلق نہیں بہت بڑے گھرانے سے ہے, ایک امیر باپ کا بیٹا ہوں میں, اور اس کی وجہ سے مال ہے, دولت کی فراوانی ہے, خاندان ہے, تو میں اپنے دل میں بسا اوقات غرور محسوس کرتا ہوں, مجھے محسوس ہوتا ہے کہ میرے اندر ایک طرح کا تکبر آ رہا ہے. تو کہا کہ مولانا صاحب میں نے یہ کام شروع کیا نیت کر کے, میں بس آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں یہ کام صحیح ہے نا. کہا کیا کام کرتے ہیں؟ کہا میں نے یہ طے کیا ہے اور کئی مدت سے میں یہ کام کر رہا ہوں. کہا محلے کی جو مسجد ہے, محلے کی جو مسجد ہے, ہر رات عشاء بعد جب آخری مصلی بھی مسجد سے نکل جاتا ہے, باہر چلا جاتا ہے, تو میں جاتا ہوں مسجد کے ٹوائلٹ جو ہے میں صاف کرتا ہوں ہر دن,
मस्जिद के टॉयलेट हर दिन मैं झाड़ू लेके साफ करता हूं, और मेरे अंदर इस काम से एक आजिजी आ रही है, एक सुकून मैं महसूस कर रहा हूं मस्जिद के टॉयलेट साफ करके। देखो अल्लाह के बंदे कैसे कैसे होते हैं। अपनी तरबियत का अंदाज देखो, अपना अपने आप का मुहासबा देखो। वो किसी बड़े बाप का बेटा, किसी अमीर घराने का फर्द है वो, लेकिन आजिजी, इनकिसारी और सुभान अल्लाह नफ्स की तरबियत का ये अंदाज बहुत प्यारा लगा और बहुत अच्छा लगा। तो लिहाजा मस्जिद की सफाई का अहतमाम ये सिर्फ खादिमान मस्जिद और मौजिन साहब का काम नहीं, ये इमाम का भी काम है, खतीब का भी काम है, और मस्जिद आने वाले हर साहिब ईमान का भी काम है, सबकी जिम्मेदारी है। इसी तरह से हजरात मस्जिद आते हुए जिन बातों का लिहाज रखना है, जिन आदाब का लिहाज रखना है, ये सब बातें नई नई हैं बतौर तस्कीर और याद दिहानी, इसलिए कि गफलत होती है और ये सब हो रहा है। मस्जिद आते हुए दूसरों की ईजा रसानी का बाइस हम ना बने, दूसरों की तकलीफ का बाइस ना बने हम। प्यारे नबी ने फरमाया, कहा कि मस्जिद आते हुए कच्ची प्याज खा के ना आओ, कच्चा लहसुन खा के ना आओ, आजू बाजू जो लोग खड़ेंगे उसकी बदबू से उन्हें तकलीफ होगी। आप सोच लो कच्ची प्याज, कच्चा लहसुन, हाँ उतनी ज्यादा भी बदबू उसकी नहीं होती। प्यारे नबी ने उसको भी नाकाबिले बर्दाश्त करार दिया मस्जिद में। तो आजकल आए दिन क्या क्या सब चीजें, बीड़ी सिगरेट फला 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 फला, हम नमाज में आके खड़े हों और हमारे मुंह से ये बदबू निकल रही हो, नमाजियों को तकलीफ हो, कितनी बुरी बात है। और याद रखो ये तकलीफ सिर्फ इंसानों को नहीं होती। प्यारे नबी ने फरमाया, मस्जिद ये वो मकाम है जहां मलाइका का हुजूर होता है, मलाइका बड़ी तादाद में हाजिर रहते हैं, और जिन बातों से इंसानों को तकलीफ होती है मलाइका और फरिश्तों को भी तकलीफ होती है। आपने फरमाया, इन्नल मलाइका तत्अज़ा मिम्मा यतअज़ा मिन्हुल इंस, जिन बातों से इंसानों को तकलीफ होती है उन बातों से फरिश्तों को भी तकलीफ होती है। हम इंसानों की तकलीफ का बाइस बने, फरिश्तों की तकलीफ का बाइस बने, हरगिज़ हरगिज़ ये बात हमें ज़ेब नहीं देती। ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारे किसी भी रवैये, हमारे किसी भी तर्ज अमल से किसी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए अल्लाह के घर में। मस्जिद में है हम, बुलंद आवाज से बात करना, चीखना चिल्लाना, कोई बाहर खड़ा यहां से उसको आवाज देना, मस्जिद में आवाज बुलंद करने को, चीखने और चिल्लाने के मिजाज को सख्त नापसंद किया गया है, और ये आदाब मस्जिद के खिलाफ है। ये बात आदाब मस्जिद के खिलाफ है। ये बात मार्केट में जैसी लैंग्वेज हम यूज करते हैं, मार्केट में जैसी हमारी आवाज रहती है, मार्केट और मस्जिद की गुफ्तगू में कोई फर्क ना हो, नहीं, गलत बात है। हजरत साइब बिन यजीद रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि हजरत उमर का जमाना था, मस्जिद नबवी में मैं था। हजरत उमर ने कहा कि इन दोनों को बुला लाओ। मस्जिद नबवी में दो लोग थे, साइब बिन यजीद से हजरत उमर ने कहा इन दोनों को पकड़ के लाओ। वो गए बुला के लाए। हजरत उमर ने कहां के हो तुम, चेहरे से लगा के अजनबी हैं। उन दोनों ने कहा मिन अहले ताइफ, हम ताइफ के हैं। कहा कि ताइफ के हो, मुसाफिर हो, मेहमान हो, इसलिए मैं खामोश हूं। अगर मदीने के होते अभी कोड़े लगाता तुम्हें। तरफानी असवा तक माफी मस्जिद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी की मस्जिद में हो, मस्जिद नबवी में हो, और चिल्ला चिल्ला के बात कर रहे हो, मस्जिद का लिहाज नहीं। अगर मदीने वालों में से होते तो अभी तुम्हें मेरे कोड़े खाने पड़ते। जलाली शख्सियत थी हजरत उमर की। हुदूदुल्लाह के मामले में, शरीयत के मामले में हजरत उमर बड़े सख्त थे, फिर भी मेहमान होने की वजह से, बाहर से आए हुए लोग होने की वजह से लिहाज रखा, वरना तो कहा मस्जिद में आवाज बुलंद करने की वजह से कोड़े की जरबे अभी तुम्हें लगते। अच्छा ये तो खैर छोड़ो, दुनिया की बात है, शरीयत में कहां तक लिहाज रखा गया जानते हैं। मस्जिद में हम अगर कुरान भी पढ़ रहे हैं, कुरान भी पढ़ रहे हैं, तो बुलंद आवाज से और ऐसी आवाज से पढ़ने की इजाजत नहीं जिससे किसी दूसरे को खलल हो और डिस्टर्ब हो। प्यारे नबी एतिकाफ में थे, एतिकाफ में बैठे हुए थे, सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन मस्जिद में थे, कुरान पढ़ रहे थे,
اور کئی ایک لوگوں کی تلاوت کی آواز پیارے نبی کی سماعت سے ٹکرائی. پیارے نبی نے پردہ ہٹایا, پردہ ہٹا کے کہا الا کلکم مناجن ربہ, کہا کہ لوگوں سنو, یہاں سب جتنے لوگ ہیں سب اپنے رب سے سرگوشی کر رہے ہیں, رب سے بات کر رہے ہیں. نماز کیا ہے؟ یہ اللہ سے ہم کلام کرنے والی عبادت ہے. سجدے میں جب ہم ہوتے ہیں گویا اللہ تعالیٰ سے ہم سرگوشی کرتے ہیں, مناجات کرتے ہیں. آپ نے کہا الا کلکم مناجن ربہ, کہا تم میں سے ہر شخص اپنے رب سے سرگوشی کر رہا ہے, لہذا فلا یؤذین بعضکم بعضا ولا یرفع بعضکم علی بعض فی القرآن. آپ نے کہا تم میں سے ایک دوسرے کی تکلیف کا باعث نہ بنے, اور تم میں سے کوئی اپنے بھائی کے سامنے تلاوت کرتے ہوئے آواز کو بلند نہ کرے. تو عبادت کرتے ہوئے بھی بعض لوگوں کو یہ بھی دیکھا گیا ہے, نماز میں جب ہوتے ہیں رکوع اور سجود میں تسبیح پڑھتے ہیں, وہ اتنے زور سے پڑھتے ہیں کہ بازو والوں کو بہت ڈسٹرب ہوتا ہے, سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی, اتنے زور سے نہیں پڑھنا چاہیے, اور عادت ہوتی ہے بعض لوگوں کی. تو یاد رکھو کہا گیا عام گفتگو ہو یا ہماری تلاوت ہو, ہمارا ذکر و مسجد میں ہونے والا وہ اس انداز میں نہیں ہونا چاہیے کہ جس سے دوسروں کو جو ہے تکلیف ہو. اسی طرح سے حضرات جب بھی ہم مسجد میں ہوتے ہیں, آداب میں سے ہے, ہم مسجد میں ہیں, اذان ہو گئی, اذان کے بعد مسجد سے باہر جانا منع ہے, الا کہ بول و براز کی ضرورت ہو, پیشاب و شاب کی ضرورت ہو, وضو کرنا ہو تو ٹھیک ہے جا سکتے ہیں. ہم مسجد کے اندر موجود ہیں, اذان ہو گئی, اذان کے بعد مسجد سے نکلنا باہر جانا منع ہے, نماز پڑھ کے ہی جانا. حضرت ابو الشعثاء فرماتے ہیں ہم ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے, اذان ہوئی, اذان کے ساتھ ہی اذان جیسے ہی ختم ہوئی ایک شخص نکلا مسجد سے اور سیدھے باہر چلا گیا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ دیکھتے رہے اس شخص کو, جب وہ باہر چلا گیا تو فرمایا اما ھذا فقد عصى ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم, اس شخص نے اذان بعد مسجد سے باہر نکل کے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی ہے. پیارے نبی کی کنیت تھی ابو القاسم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی ہے. یہ بھی جو ہے ایک ایسی تعلیم ہے جس کی خلاف ورزی ہوتے ہوئے بہت ہم دیکھتے ہیں. تو ایسا بغیر کسی معقول ریزن اور سبب کے اذان بعد مسجد سے باہر نکلنا نہیں چاہیے. خواتین کے تعلق سے خواتین کو مسجد آنے کی اجازت ہے, مردوں سے کہا گیا ہے کہ تمہاری خواتین مسجد جانا چاہیں تو روکو مت. لا تمنعوا اماء الله مساجد الله, اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں سے اللہ کے گھروں سے نہ روکو. تو مسجدوں کو آنے کی اجازت ہے, لیکن خواتین کو چاہیے کہ وہ سادگی کے ساتھ آئیں. مسجد آتے ہوئے ایک بہت بڑی غلطی خواتین جو کرتی ہیں اور بہت ہوتی ہے غلطی, بن سور کے آنا, پھول لگا کے آنا, مسجد جا رہے ہیں پھول لگا کے, مسجد جا رہے ہیں خوشبو لگا کے, مسجد جا رہے ہیں زیورات پہن کر, پورے اہتمام سے زیورات پہننا. ٹھیک ہے جو عام زیورات دن بھر ہفتہ بھر پہنی رہتی ہیں ان زیورات کے ساتھ حاضری ہو سکتی ہے, لیکن باقاعدہ اہتمام کے ساتھ مسجد جاتے ہوئے مزید ایکسٹرا زیور پہننا, کیا کسی کو دکھانا ہے کیا مسجد میں؟ اپنی حیثیت دکھانا ہے, اپنی دولت دکھانی ہے, اپنے شوہر کی حیثیت دکھانی ہے. یہ مزاج بعض خواتین میں پایا جاتا, خوشبو لگا کے جانا, پھول لگا کے جانا, اس طرح جانا منع ہے. مسجد آئیں گی عورتیں سادگی کے ساتھ آئیں گی, سادگی کے ساتھ جائیں گی. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ایک سڑک سے گزر رہے تھے, یہ دیکھا ایک خاتون گزری, اس خاتون کے گزرنے کے ساتھ ہی پوری سڑک مہک اٹھی, پوری سڑک خوشبو سے مہک اٹھی. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا یا امت الجبار, امت الجبار اس خاتون کی کا نام تھا گویا, کیا یا امت الجبار کہاں جا رہی ہو؟ کہا مسجد جا رہی ہوں. ابو ہریرہ نے کہا اس حال میں مسجد جا رہی ہو یہ خوشبو لگا کے؟ کہا پیارے نبی کو میں نے فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو عورت اس طرح سے خوشبو لگا کر مسجد جائے اللہ اس کی نماز کو اس وقت تک قبول نہیں کرے گا جب تک کہ واپس آ کے غسل نہ کرے.
ایک روایت میں غسل جنابت نہ کرے، غسل جنابت جیسا ہوتا ہے اس طریقے کا غسل جب تک نہ کرے اللہ اس کی نمازوں کو قبول نہیں کرتا. تو لہذا خواتین کو چاہیے مسجد آتے ہوئے بن سور کے آنا، زینت اختیار کر کے آنا منع ہے، سادگی کے ساتھ آیا کریں. حضرات یہ پہلی بات تھی جو آج کے خطبے میں مجھے آپ کے سامنے کہنی تھی. خطبے کے اختتام پر میں الحمدللہ ہم سب ماہ محرم میں داخل ہو چکے ہیں. آج محرم کی 6 تاریخ ہے ہماری رویت کے اعتبار سے. محرم کا یہ مہینہ شرعی ناحیے سے بھی تاریخی ناحیے سے بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے. یہ ان 4 حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے جنہیں شریعت نے محترم قرار دیا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ محرم کی آمد کے ساتھ ہی نیا اسلامی سال شروع ہوتا ہے. تو لہذا ماہ محرم میں ہم لوگ داخل ہو چکے ہیں. بڑے بڑے واقعات، بڑے بڑے واقعات اور کچھ بڑے بڑے حادثات بھی، واقعات بھی ہوئے اس مہینے میں، حادثات بھی ہوئے ہیں اس مہینے میں. اور سب سے بڑا واقعہ جو جس کے حوالے سے ماہ محرم یاد رکھا جاتا ہے وہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی ماہ محرم کی 10ویں تاریخ کو فرعون کا خاتمہ کیا تھا، فرعون کو غرق کیا تھا، بنو اسرائیل کو فرعون کے ظلم و ستم سے نجات دی تھی، جس کی شکر گزاری میں موسیٰ علیہ السلام نے روزہ رکھا تھا. تو ہماری شریعت میں بھی اس روزے کا حکم ہے، جسے صوم عاشورہ، عاشورہ کے دن کا روزہ کہا جاتا ہے. ہماری رویت کے اعتبار سے منگل کا دن عاشورہ کا دن ہے، یہ روزہ رکھنا چاہیے، 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا ہے. اور اہل کتاب کی مخالفت کے لیے پیارے نبی نے 10ویں محرم کے ساتھ 9ویں محرم کا روزہ رکھنے کا بھی عزم ظاہر فرمایا تھا. لہذا افضل یہ ہے کہ ہم 9 اور 10 محرم یعنی اس ہفتے کے اعتبار سے پیر اور منگل کا روزہ رکھیں، اور اگر کسی وجہ سے پیر کو نہ رکھ سکیں منگل اور بدھ کا روزہ رکھیں 10 اور 11 کا، اور اگر کسی وجہ سے 9 اور 11 کو ممکن نہیں تو منگل کا 1 روزہ بھی کافی ہے. یہ روزہ ہم سے چھوٹنا نہیں چاہیے، اس روزے کا اہتمام کریں. اور اس ماہ محرم میں منکرات سے بچیں، بدعات سے بچیں، خرافات سے بچیں. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اہل تشیع کا اثر قبول کر کے بہت سارے مسلمان کم علمی کی وجہ سے یا لا علمی کی وجہ سے اس ماہ محرم میں بہت سارے منکرات کا شکار ہوتے ہیں. اس پورے مہینے کو، خاص کر اس کے پہلے عشرے کو بالکل ماتم کا عشرہ بنا رکھا ہے، ماتم کا مہینہ بنا رکھا ہے. ماتم کی مجلسیں منعقد کرنا، شہادت حسین رضی اللہ عنہ کا واقعہ جو یقیناً ایک المناک ثانحہ ہے، لیکن اس واقعے کی تفصیلات کو ذکر کر کے رونا رلانا یہ سب اچھی بات نہیں ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان منکرات سے سختی سے منع کیا ہے. ماہ محرم اگر حرمت والا مہینہ ہے تو اس کی حرمت کا تقاضا ہے کہ اور مہینوں کی بنسبت منکرات سے، غلط کاموں سے، خرافات سے، بدعات سے زیادہ اس میں بچا جائے، جبکہ مسلمان اسی مہینے میں خرافات میں ملوث ہوتے ہیں. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگارہ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، ماہ محرم کی حرمت اور اس کی عظمت کا صحیح طریقے سے لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اللہ کے جتنے بھی گھر اور جو مسجدیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کے کما حقہ صحیح طریقے سے تعظیم کرنے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.